वज़ीर आज़म साहब भी अपनी कुर्सी पर मौजूद नहीं हैं। होना तो ये चाहिए था जिस दिन वो वज़ीर आज़म मुंतखब हुए थे, हमें मौका दिया जाता तो उनको भी हम मुबारकबाद देते, लेकिन खैर आज उनको अपनी तरफ से मुबारकबाद देते हैं। जनरल स्पीकर साहब, जब मियाँ साहब की नॉमिनेशन पेपर साइन हो रहे थे, जब मेरे पास उनके नॉमिनेशन पेपर लाए गए तो अज़ाए मजाक मैंने उनसे कुछ कहा था कि मियाँ साहब जब आप इस कुर्सी पे बैठेंगे उस वक्त अपोजिशन की कुर्सी पे बैठेंगे तो अपोजिशन की कुर्सी हमारे लिए खाली रख। लगता है वो बात अब सही नजर आ रही है, क्योंकि जो पीटीआई के जो लोग थे वो तो इस्तीफे दिए हैं न दिए हैं अभी तक पता नहीं है, वो भी शायद उस बैरूनी साजिश के उस लिफाफे में अभी तक गुम है, वो पता नहीं कब किसके हाथ चढ़े। जनाब स्पीकर साहब, क्योंकि मसाइल भी बहुत हैं और वक्त भी आप लोगों के पास शायद अब कम ही होगा, क्योंकि अपोजिशन में रहते हुए तो हमारे पास बहुत वक्त होता है और हुकूमत में बैठे हुए हमारे पास वक्त कम रहता है और हमारी मसरूफियात इतनी ज्यादा हो जाती हैं तो फिर हम दिलचस्पी सुनने में नहीं काम करने में लगती। मैं नहीं चाहता कि उन बातों का तस्करा करूं जो करना चाहता था कि जो गुज़िश्ता 1.5 महीने से हम लोगों ने यहाँ पर जो उनको फेस की। कोशिश करूंगा कि इखलाक के दायरे में रहते हुए चंद बातों की वजाहत जो तारीखी वाक़यात को जो है सही अंदाज में पेश कर। सियासत, जमहूरियत, पार्लियामेंट और अदब, अखलाकियात और बर्दाश्त को इनसे निकाल दिया जाए ना तो ना सियासत रहती है, ना जमहूरियत रहती है और ना ही फिर उस पार्लियामेंट का वो वजूद रहता है जिसके लिए हम और आप इस पार्लियामेंट में आए हुए हैं। और उसके बाद हाल वो होता है पार्लियामेंट का जो गुज़िश्ता दिनों से हम देख रहे हैं और आज भी पंजाब की सूबाई असम्बलियों में हमने देखा। हमने ना कभी बद इखलाकी, ना ही गालम गलोच, ना ही बद तहजीबी के अल्फाज इस्तेमाल किए और ना ही करेंगे। जेल जिंदानों में रहते हुए भी, हमारे बच्चों की लाशें भी जब हमारे सामने पेश की जाती हैं तो हमने गालियां नहीं दी। हमारे घरों के घर उजाड़ दिए जाते हैं तो हमने दुश्मन का मुकाबला किया, हमने उसको गालियां नहीं दी। हमारी माओ बहनों की इज्जतें पर भी किसी ने अगर हाथ रख डाला तो अपनी कमजोर ताकत के साथ उसका मुकाबला किया, उसको गालियां नहीं दी। लेकिन आज जो कुछ हम देख रहे हैं, 10-15 सालों से जो लोग गायब हैं, उनकी माएं, उनकी बहनें, उनके वालिदैन पुकारती हैं, चीखती हैं, बद्दुआएं निकलती हैं उनके लबों से, खुदा को गवाह होकर वो जो है चीखती हैं और उन कुव्वतों के खिलाफ बद्दुआएं निकलती हैं, लेकिन गालियां नहीं निकलती। ये हमारी तहजीब है, ये हमारी सकाफत है और हम आज भी उस सकाफत के जो है अलमबरदार हैं और इंशाल्लाह रहेंगे। जिस अंदाज में इस ऐवान को चलाया गया जनाब स्पीकर साहब, वो खत जो प्राइम मिनिस्टर से उछाला जाता था स्पीकर के हाथ में, स्पीकर के हाथ से उछाला जाता था डिप्टी स्पीकर पर और उसको तो बिल्कुल एक वर्ल्ड कप की क्रिकेट की गेंद की तरह जो है उससे खेला जाता था। अब वो उस खत में क्या था ना आपको पता ना हमको पता, सिर्फ ये कहा जाता था कि जी बैनुल अक़वामी साजिश है। मुझे किस्सा याद आया स्पीकर साहब, उस जमाने में सोवियत यूनियन अरूज पर था और एक उस जमाने के एक सियासी वर्कर थे, गाड़ी चलाने आती नहीं थी तो किसी की गाड़ी उठा के वो चल दिया। लखपास का इलाका जो है कोयटे से आप लोग वाकिफ होगी, तो वहां से आते हुए इसकी गाड़ी उलट गई और जख्मी हो गया बेचारा। हॉस्पिटल में उसको लाया गया, पूछा गया कि क्या हुआ, कहते हैं सीआई की साजिश थी। अब गाड़ी खुद उसको चलाना नहीं आती थी और उसको जो है उसने सीआई की साजिश की। गुज़िश्ता की जो हुकूमत है वो गई तो अपने अमालों की वजह से, लेकिन नाम उसको बैनुल अक़वामी साजिश का दिया गया। जनाब स्पीकर साहब, कहना मैं नहीं चाहता था क्योंकि मेरे ख्याल में सीट मुझे याद है, यहाँ पर बैठे हुए वो शख्स थे वजीर फॉरेन अफेयर शाह महमूद कुरैशी साहब, उसने मेरी तरफ भी इशारा किया, हम तमाम लोगों की तरफ इशारा करते। उसके शायद मुरीद यहाँ पर बैठे होंगे, मैं उनके साथ से माजरत के साथ, मैंने ऐसा शख्स अपनी जिंदगी में कभी नहीं, पता नहीं आप पीपल्स पार्टी वालों ने इसको किस तरह बर्दाश्त किया होगा। उसके लिए अगर आइंदा आने वाले दिनों में तमगा इम्तियाज देना हो तो वो आपकी पार्टी को देना पड़ेगा। उसने बहुत से किस्से किए जनरल स्पीकर साहब, उसके किस्सा की इब्तिदा में इस मुआहदे के साथ करता हूँ जिसमें उसके दस्तखत हैं जो 8 अगस्त 1918 को उसने किए। ये उसके दस्तखत और यही कलम 2018। मैंने ना ये कलम गुमाया है ना इस एग्रीमेंट की जो है कॉपी, 2 एग्रीमेंट है जी। इसमें जहांगीर तरीन, शाह महमूद कुरैशी, यार मोहम्मद रिंद के दस्तखत हैं। दूसरा मुआहदा उन्होंने हमसे सितंबर में किया जब सदारती इलेक्शन हो रहे थे, उसमें दस्तखत हैं जी हमारे सदर पाकिस्तान के और वजीर दिफा साहब खटक साहब के। अब उन्होंने हमें ताने देख देख कर कहा कि जी आप वहां पर बैठे, हम यहाँ पर बैठे हुए, इन कुर्सियों पर बैठे हुए, इन कुर्सियों से हमें वहां पर धकेलने वाला कौन था? जिस उनको जरूरत थी, शाह महमूद कुरैशी साहब जो है कोयटे तक पहुंच जाते थे। जब उनकी जरूरत हुई, यहाँ सामने से गुजरते हुए भी कभी उसने गर्दन ऐसे मोड़कर हमारी तरफ नहीं देखा। हम इक़्तिदार के प्यासे नहीं, हम इक़्तिदार के चाहने वाले। 5 साल उसकी हुकूमत को
ہمیں آفریں کی گئی وزارتوں کی, ہم نے وہ قبول نہیں کی, ہم نے اپنے اصولوں پر ڈٹے رہے. لیکن وہ صاحب تھے جو 2 مرتبہ فورن منسٹر رہ چکے ہیں, اب تیسری مرتبہ بھی خواہش ہوگی, خلش ہوگی اس کے دل میں. تو پرائم منسٹر صاحب بیٹھے نہیں ہیں, ان کو میں کہوں گا ایک چھوٹی سی آفر کر کے دیکھ لیں, شاید وہ تیسری مرتبہ بھی سابقہ بننا چاہتے ہیں. ان کو آج ہم پر ہونے والی زیادتیاں یاد آئیں کہ ہم پر کیا کیا زیادتیاں. معذرت جناب اسپیکر صاحب, کچھ وقت لوں گا. 1958 میں بلوچستان میں جو ملٹری آپریشن کیا گیا تھا, اس وقت کے صدر پاکستان کون تھے؟ جناب ایوب خان صاحب. اور مسلم لیگ فنکشنل میں کون تھے اس وقت کی؟ ایوب خان کے مسلم لیگ فنکشنل. محترم کے والد صاحب اس مسلم فنکشنل میں نہیں تھے اگر میں غلط نہ ہوں. اس وقت وہ عیدی کے جھولے میں تو نہیں جھول رہے تھے, بڑے تھے میرے خیال, ہم بھی بڑے تھے وہ بھی بڑے تھے. اس وقت ان کو کیوں یاد نہیں آیا؟ بلوچستان کے 7 شہیدوں کو حیدرآباد سکھر میں جو پھانسیاں دی گئیں, وہ کون سا لغاف اوڑے ہوئے سوئے ہوئے تھے, ان کو کیوں یاد نہیں آیا؟ ان کو انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کی طرف اشارہ کیا, مسلم لیگ کی طرف کیا. میں قطعاً یہ نہیں کہوں گا کہ ان ادوار میں ہمارے ساتھ زیادتی نہیں, اور وہ خود تسلیم کرتے ہیں. جناب اسپیکر صاحب, اونٹ سے کسی نے پوچھا کہ تمہیں پہاڑ پر چڑھنا دشوار لگتا ہے یا پہاڑ سے اترنا دشوار لگتا ہے, تو اس نے کہا تینوں میں خوند نہیں ہے. خوند پشتو میں اب کیا بولیں گے؟ خوند مطلب مزہ نہیں ہے. تو اس نے پوچھا تیسرا کون سا ہے بھائی؟ کہتے ہیں کیچڑ. جو جناب شاہ محمود قریشی صاحب, ہم تو آپ کے کیچڑ میں پھنسے ہوئے تھے, بڑی مشکل سے ہم نے اپنی جان چھڑائی. 2006 میں اگست 2006 میں نواب بگٹی کا قتل کیا جاتا ہے, ان کو شہید کیا جاتا ہے. ہمارا ایک ممبر قومی اسمبلی کا ممبر تھا, 2 ہمارے صوبائی اسمبلی کے ممبر تھے. ہم نے within 15 days ان اسمبلیوں سے استعفیٰ دیا. ان کو اگر استعفیٰ دینا نہیں آتا, آئیں ہم ان کو کلاس دیں کہ استعفے کس طرح دیے جاتے ہیں. اور ان کے کپتان اس وقت ایک اکیلے میرے خیال میں 2002 کی اسمبلی میں ایک اکلوتے تھے, انہوں نے تو استعفے کی جرات نہیں کی. یہاں پر کئی ایسے واقعات ہوئے, بم دھماکوں میں لوگ مارے گئے, دہشت گردی میں لوگ مارے گئے, لیکن کپتان صاحب آپ نے اپنے اقتدار کے چھیننے کے غم میں استعفے دیے, لیکن ہزاروں کی تعداد میں جو لوگ مارے گئے یا شہید ہوئے, ان کے غم میں آپ ایک بھی استعفیٰ لکھ نہیں سکتے تھے. کل میں اس واقعے کا ضرور ذکر کروں گا جناب اسپیکر صاحب. تفتان میں, کیونکہ وزیر اعظم صاحب موجود نہیں ہیں, ان سے صورت سے ایک گزارش کروں گا کہ پچھلے دور حکومت میں وزیر اعظم کی کرسی پر ایک سریا لگا ہوا تھا, اور وہ گردن جو ہے یوں ہوتی تھی, نیچے نہیں ہوتی. مہربانی کر کے اس سریے کو اب وہاں پر نہیں ہونا چاہیے. تفتان کا واقعہ اس طرح ہوا ہے کہ ہمارے بارڈر کے علاقے میں جناب اسپیکر صاحب, لوگوں کا روزمرہ یا کاروبار جو ہے وہ بارڈر ٹریڈ سے ہے. ایک نوجوان گاڑی میں جا رہا تھا, جب اس کے رکنے کا اشارہ کیا گیا, تیل لے کے جا رہا تھا شاید, جب وہ نہ رکا تو اس پر فائر ہوا اور اس کو شہید کیا گیا. تو لوگوں نے احتجاج کیا, وہاں پہ ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسی نے بارڈر بند کیا, لوگوں کی گاڑیوں سے لوگوں کو اتارا اور ان کو کہا کہ پیدل جائیں. اس رمضان کے مہینے میں 3 سے 4 لوگ پیاس اور بھوک سے جو ہے تڑپ تڑپ کر اس ریگستان میں جو ہے شہید ہو گئے. اس کا ازالہ ہونا چاہیے. میں پرائم منسٹر سے یہ گزارش کروں گا کہ اس کی ہائی لیول سطح پر جو ہے ایک انکوائری کمیٹی بٹھانی چاہیے, کہ تحقیق ہونی چاہیے کہ کون اس کے ذمہ دار ہے. کیونکہ خون سے آبیاری کی ہوئی زمینوں پر فصلیں نہیں کربلا بنتے ہیں. جناب اسپیکر صاحب, میں پھر ریپیٹ کروں گا, خون سے آبیاری کی ہوئی زمینوں پر فصلیں نہیں کربلا بنتے ہیں. ماؤں کی آنکھوں سے چھلکتے ہوئے خون کے آنسوؤں سے پرامن امن کی فاختہیں نہیں بستی. اب یہ پتہ نہیں سابقہ حکومت نے اس ریاست کو مدینہ کی ریاست بنایا یا کچھ اور بنا. یہی کچھ ہوتا ہے مدینہ کی ریاست میں کہ ایک ڈپٹی اسپیکر کی ڈائز چیئر پر بیٹھ کر آپ اس کو جو زدکوب کریں, ایوان کا تقدس پامال کریں. یہاں پر جو کچھ ہوا, کیا مدینہ کی ریاستوں میں ایسا ہوتا ہے؟ اور جھوٹ بھی اس انداز میں بولا جاتا ہے جو اس کے سامنے سچ بالکل دکھتا ہی نہیں ہے, اور لوگ یہ دیکھتے بھی ہیں, لوگ یہ سمجھتے بھی ہیں. ایک تو ہوتا ہے جھوٹ جی, ایک جھوٹ کے ساتھ ساتھ اس کی پرچھائیاں بھی گونتی ہیں. یہ اس طرح کے جھوٹ بولتے ہیں, وہ مدینہ کی ریاست میں نہیں ہو سکتے. مزید کچھ ایشوز تھے تو میں ان کا ذکر جو ہے آنے والے اس میں کروں گا, کیونکہ باقی بھی ساتھیوں کو یہاں پر بات کو کرنی ہوگی. لیکن ایک گزارش کروں گا کہ ہم یہ ایک عہد کریں کہ ہر ادارے کو اپنے دائرے میں رہ کر جو ہے کام کرنا ہو. کسی بھی ادارے کو کسی بھی معاملات میں مداخلت کی اجازت نہیں ہو. سیاسی معاملات کو سیاسی اور جمہوری انداز میں جو ہے حل کرنے کا حق صرف حق ہم لوگوں کو ہے, کسی اور کو نہیں.
اداروں کی سیاسی معاملات میں مداخلت 0/0 ہونی چاہیے. سیاسی سوجھ بوجھ سے ناواقف لوگوں کو فیضیاب کرنے کا دور جو ہے ختم ہونا چاہیے. گیٹ نمبر 4 کے جولوں میں پرورش پانے والوں کی سیاسی بھرتیاں بند ہونی چاہیے. آخر میں آپ کا میں شکریہ ادا کروں گا جناب اسپیکر صاحب, اور پرائم منسٹر سے بھی کل میں نے گزارش کی تھی کہ کم سے کم اس عید پر ان لاپتہ بچوں کا مسئلہ حل کرائیں جو کئی عرصوں سے لاپتہ ہیں. ایک آج میں آپ سے کے سامنے یہ شیئر کرنا چاہوں گا. حفیظ بلوچ جو PhD کر رہا ہے یہاں پر اسلام آباد میں یونیورسٹی میں, خضار میرے حلقے سے اس کا تعلق ہے, اس کو خضار سے اٹھایا گیا ہے. خضار سے اٹھا کے اور اس کو جو ہے نصیر ڈیرہ مراد جمالی میں تقریباً 1.5 مہینے اس کے لیے احتجاج بھی ہوئے, پریس کلب کے سامنے اس کے لیے احتجاج ہوئے, اور اس پر دفعات کچھ اس طرح لگ دے ہیں کہ ایکسپلوزیو ایکٹ جو ہے وہ لگا کہ اب اس کو تھانے میں بند کر دیے گئے. میری پرائم منسٹر سے یہی گزارش ہوگی, یہیں سے ابتدا کریں, حفیظ بلوچ کی فوراً فل رہائی کا اعلان کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ عید کے آنے میں نہ کہ صرف بلوچستان میں, خیبر پختونخوا کے علاقوں سے, کراچی کے علاقوں سے ان تمام جو مسنگ پرسنز ہیں ان کو جلد بازیاب کیا جائے.